اس کلپ کی ویڈیو اور آڈیو AI جنریٹڈ ہیں۔ پیارے بچوں، آج سورج بہت تیز چمک رہا ہے اور گرمی بھی بہت زیادہ ہے۔ پیارے بچوں، سب سے پہلے آپ یہ کیجئے، اپنے گھر کی چھت، بالکنی، باغ یا کھڑکی کے پاس پرندوں کے لیے پانی کا برتن رکھیے۔ گرمی میں پرندوں کو سب سے زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن وہ خود پانی کہیں سے لے نہیں سکتے، اس لیے ہمیں ان کے لیے پانی رکھنا چاہیے۔ اور ہاں، پرندوں کے لیے کھانے کا انتظام بھی ضروری ہے۔ آپ چاول، باجرہ یا گیہوں کے دانے یا دسترخوان پر بچ جانے والی روٹی کے ٹکڑے کسی سایہ دار جگہ پر رکھیے جہاں سے کسی کا گزر نہ ہو۔ پیارے بچوں، کھانے کی چیز پر پاؤں رکھنا یا انہیں ایسے ہی راستے میں پھینک دینا رزق کی بے ادبی ہے۔ پیارے بچوں، اگر آپ کے گھر میں بلی، خرگوش یا کوئی اور پالتو جانور ہے تو ان کا بھی اسی طرح خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ تو بات ہے پرندوں اور جانوروں کی، لیکن ہمیں بھی تو گرمی میں اپنا خیال رکھنا ہوگا۔ گرمی اور لو عام بات ہے، اگر ہم بھی احتیاط نہ کریں تو بیمار ہو سکتے ہیں۔ لہذا پانی زیادہ پینا ہے اور دوپہر میں زیادہ باہر بھی نہیں نکلنا۔ یا اللہ، ہمیں دوسروں کی مدد کرنے والا بنا اور ہمیں ہر حال میں اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ حمزہ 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 حمزہ